قدوۃ العارفین، سراج السالکین، برہان الواصلین، غنیۃ الطالبین، شعر حقیقت، مفسر قرآن، حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بنایا ایک ہی ابلیس آگ سے تو نے، بنائے خاک سے اس نے 200,000 ابلیس، یو میڈ دا سیم ابلیس فائر ود فائر، ہی کریٹڈ 200,000 ڈیولز فرام دا سپٹ۔ علامہ اقبال نے اس شعری کا ربط اس آیت کے ساتھ منسوب کیا ہے، کالا ما منا کا اللہ تسجدہ از امرتک، کالا انا خیر من خلقتن من نار و خلقتو من تین۔ اللہ نے فرمایا، جب میں نے تجھے حکم دیا تو کس چیز نے تجھے سجدہ کرنے سے منع کیا؟ اس نے کہا، میں اس آدم سے افضل ہوں، مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے بنایا ہے۔ قال ربی بما اغویتنی لا ازینن لہم فی الارض ولا اغوینہم اجمعین۔ ابلیس نے کہا، جیسا پروردگار تو نے مجھے راستے سے الگ کیا ہے، میں بھی زمین میں لوگوں کو راستہ کر کے دکھاؤں گا اور سب کو بھٹکاؤں گا۔